تو میرے تمام پاکستان بہن بھائیوں کو بہت بہت عید مبارک ہوں. یہ آج مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا تہوار ہے, ایک بہت بڑی خوشی ہے, اور خاص کر ایک مہینہ بعد اللہ تعالیٰ جو ایک تحفے کے طور پر یہ عید ہمیں دیتا ہے, جس مہینے میں عبادات ہوتی ہیں, اللہ کا ذکر ہوتا ہے, اللہ کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے, توبہ استغفار ہوتا ہے, رحمتوں کے دروازے کھلتے ہیں, اسی مہینے کے بعد ایک خوبصورت تحفہ عید ہم آپ سب کو مبارک ہو. مجھے امید ہے کہ یہ عید آپ اپنے لیے نہیں اپنے لوگوں کے لیے گزاریں گے. مجھے امید ہے کہ اس عید میں آپ ان کمزور طبقات کا خیال رکھیں گے جس کی مدد کی ضرورت ہے. مجھے امید ہے یہ عید ہمیں ایک نئے پاکستان کی طرف لے کے جائے گا. مجھے اس بات کا احساس ہے کہ ایک دنیا ایک ٹرمائل سے گزر رہی ہے, ایک مشکل دور سے گزر رہی ہے, لیکن مجھے یہ امید ہے کہ ہمارے قوم نے جو دعائیں کی ہیں اور عید کے دن جو دعائیں ہوں گی, انشاءاللہ تعالی یہ مشکل, یہ تکلیف یہ راحت میں بدلے گا. یہ تکلیف کے بدلے اللہ تعالی ہمیں انشاءاللہ تعالی ایک نیا پاکستان دے گا. مجھے امید ہے. میں صرف یہ ریکویسٹ کروں گا کہ عید کے دن آپ نے احتیاط کرنی ہے. میں خود اس تکلیف سے گزرا ہوں اور مجھے احساس ہے کہ کتنا تکلیف ہے. ان لوگوں کے ساتھ ہمدردی کرے جس کو اس تکلیف نے لپیٹ لیا ہے, اور اس کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ ان کو آپ اس طرح نہ سمجھے کہ جیسے اچھوتوں کی طرح ان کے ساتھ رویہ ہو جاتا ہے. پوری لوگ جو ہے نا اس کے بارے میں عجیب باتیں شروع کرتے ہیں, وہ آپ کے اوپر بھی آ سکتا ہے. یہ حالات ہم سب نے اپنے آپ کو بچانا ہے. اپنے آپ کو بچانے کے لیے احتیاط کی ضرورت ہے. جو حکومت آپ کو مختلف سجیشن دیتی ہے, مشورے دیتی ہے, یا ڈاکٹرز کی جو پروپوزلز ہیں, ہمیں اس بات کا بھی احساس ہے کہ